बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। ये इमरान खान का ज़ाती बनी गाला वाला घर है। यहाँ पे अब से तकरीबन 2 घंटे की एक तवील नशिस्त ख़त्म होने के बाद मैं बाहर आया हूँ। इमरान खान ने आज मुख्तलिफ डिजिटल मीडिया के जो सहाफ़ी हैं उनके साथ तवील नशिस्त की है। इस मुलाकात के अंदर खान साहब ने वो बातें की हैं जो आम तौर पे वो मीडिया के कैमरों के सामने भी नहीं करते। मैं आपके सामने कुछ ऑफ द रिकॉर्ड होने वाली गुफ्तगू और खान साहब से जो मेरा सवाल था जिसका खान साहब ने जवाब दिया उसके ऊपर बात करेंगे। आज के जो अहम सवालात हैं, खान साहब ने न्यूट्रल्स के मुतल्लिक बात की है, इमरान खान ने जो डील की चहमगोइयाँ हैं उसके ऊपर बात की हैं, और इस्लामाबाद में खान साहब ने कश्तियाँ जलाने की बातें की हैं। बहुत सारे मामलात हैं और पूरी इस नशिस्त के अंदर सिर्फ एक ऐसा सवाल था जिसके ऊपर खान साहब ने जवाब नहीं दिया। आखिर वो कौन सा सवाल था या एक ऐसा मामला कहाँ पे आ गया जहाँ पे खान साहब ने भी मुस्कुरा के बात टाल दी और उसका कोई जवाब नहीं दिया। तो आगाज़ करते हैं। सबसे पहले खान साहब जैसे ही आए तो उनकी तबीयत थोड़ी सी नासाज मालूम हो रही थी। उन्होंने खुद भी कहा मुझे तो ऐसे लग रहा है पिछले 3 दिन से मुझे कोरोना हुआ है। उनकी ज़ुकाम से या तबीयत से ये मालूम हो रहा था। खान साहब ने 2 बातें बड़ी वाज़ेह की। उनका मैं अपनी ज़िंदगी के अंदर हमेशा जो काम करता हूँ कश्तियाँ जला के करता हूँ, और मैंने सियासत भी कश्तियाँ जला के की हैं। और फिर खान साहब ने कहा मैं मुकाबला करना जानता हूँ। फिर खान साहब ने एक और जो बड़ी इंपॉर्टेंट बात की, जो सवाल ये है कि आखिर इलेक्शंस कब होने हैं, क्या ये हुकूमत ख़त्म होगी कि नहीं होगी। खान साहब ने कहा देखें हम 3 अतराफ से इस्लामाबाद को ब्लॉक कर सकते हैं। भला कौन कौन से? उनका खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हमारी हुकूमत है, पंजाब के अंदर हमारी हुकूमत है, आज़ाद कश्मीर के अंदर हमारी हुकूमत है। हम चाहें तो इस्लामाबाद को ब्लॉक करके इस हुकूमत को गिरा सकते हैं। लेकिन उन्होंने कहा क्या मेरा अपना ज़ाती मफाद ज़्यादा ज़रूरी है या मैं वो काम करूं जिससे मेरे मुल्क को फ़ायदा हो। फिर पंजाब हुकूमत से मुतल्लिक़ खान साहब ने बड़ा कमाल किया। हमजा शहबाज के मुतल्लिक़ उन्होंने कुकड़ी का लफ्ज़ इस्तेमाल किया और कहा मेरे लिए पंजाब हुकूमत की अहमियत इतनी ही थी कुकड़ी को घर भेजना, क्योंकि हमारे कारकुनों के ऊपर जो वो कुछ कर रहे थे वो हमें इस हवाले से मंजूर नहीं था। फिर खान साहब ने, मैंने उनसे ये सवाल किया खान साहब आपकी पॉलिटिक्स क्या प्रो स्टैब्लिशमेंट है, एंटी स्टैब्लिशमेंट है, या फिर खान साहब जब आप कहते हैं कि पाकिस्तान के अंदर जो अवामी हमारे तहरीक इंसाफ को मिली है वो किसी सियासी जमात को नहीं मिली, तो फिर आप इस्टेब्लिशमेंट को या न्यूट्रल्स को क्यों कहते हैं कि वो आपकी हिमायत करें। जिस पे खान साहब ने बड़ा वाज़ेह जवाब दिया। उनका देखें अवाम का पैमाना सोशल मीडिया हो सकता है, सोशल मीडिया के अंदर लोग जो है वो इस वक्त उनके साथ हैं। फिर उनका दूसरा पैमाना ये हो सकता है इलेक्शंस, 17 जुलाई के इलेक्शंस के अंदर जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत है। उनका अब ये न्यूट्रल्स ने फैसला करना है कि क्या वो अवाम के साथ खड़े हैं या फिर वो इन चोरों को बैक करेंगे। ये लफ्ज़ खान साहब के हैं कि न्यूट्रल्स कहते हैं हम न्यूट्रल्स हैं, न्यूट्रल्स कहते हैं हम कुछ नहीं कर रहे हैं, लेकिन न्यूट्रल चोरों की हुकूमत को बैक कर रहे हैं। ये खान साहब ने कोटेड अनकोटेड अल्फाज इस्तेमाल किए। फिर खान साहब ने एक और बात की जो बड़ी एक हैरत अंगेज़ और इंकिशाफ वाली बात थी। खान साहब से पूछा गया ये 25 मई वाले वाक़यात के ऊपर कि वो पुलिस अफसरान या वो लोग जो नून लीग के ज़्यादा हमायती हैं, ये तरफदार है, आप उनके ऊपर क्यों काम नहीं। खान साहब ने ये इंकिशाफ किया कि उनको कहीं से कॉल्स आई हैं, यानी उनसे मुराद पंजाब हुकूमत को वो किसी चिड़ियाघर की बात खान साहब कर रहे थे। ये उन्होंने तमाम सहाफ़ी इस बात की तस्दीक करेंगे कि उन्होंने चिड़ियाघर का लफ्ज़ इस्तेमाल किया। उन्होंने कहा वहाँ से कॉल्स आई कि इन पुलिस अफसरान का तबादला ना किया जाए, जिसमें खान साहब ने कहा कि मैंने फिर एज्यूम किया है कि वो जो पुलिस अफसरान ने किया है फिर उनके कहने के ऊपर किया है। ये खान साहब के अल्फाज थे। फिर खान साहब ने एक और जो कल परसों से बहुत प्रापोगेंडा हो रहा है इसके रसूल के ऊपर, खान साहब ने कहा कि मैं आशिक़ रसूल हूँ और मैं ये समझता हूँ कि अगर आप अपने नबी से इश्क नहीं करेंगे तो आपकी ज़िंदगी, आपका ईमान मुकम्मल नहीं होता। फिर उन्होंने मिसालें दी कि मैंने उस कॉन्फ्रेंस के अंदर जाने से इनकार किया। फिर 15 मार्च का हवाला दिया कि हमारी कोशिशों से 15 मार्च जो है वो इस्लामोफोबिया के ख़िलाफ़ एक दिन मनाया जाता है। फिर खान साहब से सवाल हुआ कि कोई डील शील चल रही है, कोई बातचीत पसे पर्दा हो रही है कौम से हट के। खान साहब ने कहा कोई डील नहीं है, सिर्फ इलेक्शन। इस मुल्क के अंदर सिर्फ एक ही हल है और वो है इलेक्शंस। फिर खान साहब ने मिसाल दी 71 की और कहा कि 71 के अंदर सबसे बड़ी जमात को मैंडेट नहीं दिया गया था और मुल्क टूट गया था, यानी जो कुछ वहां पे हुआ। फिर उनका देखें ये फौज का काम नहीं है, ना फौज ये कर सकती है कि मुल्क को इकट्ठा रखा जाए, ये सियासी जमातें करती हैं और ये सियासी जमातें ही कर सकती हैं। उन्होंने कहा अगर फौज मुल्क इकट्ठा रख सकती होती तो 71 में रख लेती, लेकिन वो नहीं रख सकती, ये काम सियासी जमातों का है। फिर खान साहब से ये सवाल हुआ कि क्या आप और नवाज शरीफ दोनों डिस्क्वालीफाई हो गए तो क्या आप दोनों एक पेज के ऊपर आ सकते हैं।
کیا ڈیڈ لاک ختم ہو سکتا ہے, کوئی بات چیت ہو سکتی ہے؟ خان صاحب نے کہا میرے اور نواز شریف کے کیس کا کوئی موازنہ نہیں ہے, میں نواز شریف سے کبھی بات نہیں کروں گا, کیونکہ نواز شریف سے بات کرنے کا مطلب یہ ہوگا کہ میں اس چوری کو انڈورس کر رہا ہوں. پھر ایک اور دوست نے یہ سوال کیا کہ چلیے خان صاحب آپ یہ بتا دیں کہ کیا آپ اس حوالے سے اس کے اوپر چارٹر آف اکانومی جو ہے وہ کر سکتے ہیں؟ شہباز شریف بار بار بات کر رہے ہیں. ان کا شہباز شریف میرے ساتھ کیا چارٹر آف اکانومی کر رہے ہیں؟ شہباز شریف اپنے بھائی کے ساتھ ایک چارٹر کریں اور نواز شریف کو کہیں کہ ان کے ملک سے باہر جو اثاثے ہیں وہ سارے کے سارے اثاثے ملک کے اندر لے آئیں تو پاکستان کے مسائل حل ہو جائیں گے. اس حوالے سے پھر ایک اور بات جو خان صاحب نے کی, ان سے یہ پوچھا گیا کہ کیا اس وقت ملک کے اندر جو سیاسی عدم استحکام ہے وہ کسی نومبر والی تعیناتی کے اوپر ہے؟ خان صاحب نے کہا کہ میرا نومبر والی تعیناتی کے اوپر کوئی کنسرن نہیں ہے, میرا اس میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے, نہ میرے اندر کوئی چور ہے کہ میں اس کے اوپر پریشان ہوں. خان صاحب نے کہا اگر اس ایک تعیناتی کی وجہ سے ملک کو تہس نہس کیا جا رہا ہے تو یہ بہت بدقسمتی ہے, یہ ملک کے ساتھ بہت زیادتی ہے. پھر انہوں نے کہا کہ وہ تو نواز شریف ہیں جو بنیادی طور پہ ہر بار اپنی مرضی کا آرمی چیف لے کے آتے ہیں. پھر خان صاحب سے پوچھا گیا کہ آخر ہر 3-3.5 سال کے بعد آرمی چیف کے اپوائنٹمنٹ کے اوپر پاکستان میں یہ سارا مسئلہ ہو جاتا ہے تو اس کے اوپر آپ کی کیا رائے؟ خان صاحب نے انڈیا کی مثال دی کہ انڈیا کے اندر آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے, حتیٰ کہ آرمی چیف جو ہے وہ اپوائنٹ ہوتا ہے تو اس کا نام بھی کسی کو پتہ نہیں ہوتا, لیکن پاکستان کے اندر جب آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کا معاملہ ہوتا ہے تو یہ ایک لحاظ سے نیشنل سیکیورٹی کا معاملہ بن جاتا ہے, جس پہ انہوں نے کہا کہ دیکھیں یہ بالکل ایک میرٹ کے اوپر تعیناتی ہونی چاہیے, اور میرٹ کی تعیناتی کا مطلب یہ ہے کہ جو سینئر موسٹ آدمی ہوگا اس کو آپ آرمی چیف جو ہے وہ اپوائنٹ کر سکتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے, خان صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ سیاسی جماعتوں کو اس کے اوپر کچھ کرنا پڑے گا جس کے اندر وہ آپس میں اتفاق رائے کر سکے اور آرمی چیف کی اپوائنٹمنٹ کر سکے. پھر عمران خان سے یہ پوچھا گیا کہ دیکھیں آپ کے دور میں بھی تو صحافیوں کے پروگرامز بند ہوئے, چینلز بند ہوئے. خان صاحب نے کہا کہ میں نے کسی صحافی کا نہ کبھی پروگرام بند کروایا ہے, نہ میں نے چینلز بند کروائے ہیں. انہوں نے کہا دیکھیں مجھے پتا چلا, میں آفس گیا کہ مطیع اللہ جان والا واقعہ ہوا, میں نے فوراً آرڈر دیا. پھر ان کا وہ تور والا ایک واقعہ ہوا, میں نے اس پہ بھی فوری طور پہ آرڈر دیا. ان کا دیکھیں یہ پاکستان کے جسٹس سسٹم کا معاملہ ہے. پھر انہوں نے فریال تالپور والے سوال کا جواب دیا, مریم نواز شریف ان کی والد کے سامنے جو گرفتاری, انہوں نے کہا دیکھیں یہ نیب میرے ماتحت تو نہیں تھا, یہ نیب کا معاملہ ہے اور یہ پاکستان کا جو جسٹس سسٹم ہے انہوں نے اس بات کے جو ہیومن رائٹس ہیں اس کے حوالے سے کروانا تھا. اب آ جاتے ہیں اس کے اوپر شہباز گل والے معاملے کے اوپر. شہباز گل والے معاملے کے اوپر ان سے سوال ہوا کہ آخر ایسے کیا راز ہیں ان کے پاس جس کی بنیاد کے اوپر آپ یہ سمجھتے ہیں, یا لوگوں کا یہ دعویٰ ہے کہ عمران خان کہیں اس کی پکڑ میں نہ آ جائیں, جو عظمیٰ بخاری والا سوال ہوا کہ وہ چاہتے ہیں کہ ہم عمران خان سے جو ہے وہ ان کا نام نکلوانا چاہتے ہیں اور وہ نام ہم قوم کو سنوانا چاہتے ہیں. ان کا دیکھیں شہباز گل کا معاملہ اور ہے, شہباز گل کوئی انڈین سپائی تو نہیں ہے, شہباز گل کوئی اس حوالے سے کوئی ایسی شخصیت تو نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ وہ ایک اس کو غلط کچھ کیا بھی ہے, کوئی ایسے الفاظ بھی ہے. ان کا مجھے تو پتہ بھی نہیں تھا کہ شہباز گل نے کہا کیا ہے. اس کی بنیاد کے اوپر انہوں نے کہا کہ اس سارے معاملے کو نہیں ہو سکتا. اب انہوں نے ایک بار اور دی ہے کہ جو عوامی مینڈیٹ ہے وہ ضرور ہے. اب انہوں نے کہا یہ نیوٹرلز کو یہ غلط پیغام دیا جا رہا ہے کہ ہر گزرتے دن کے ساتھ تحریک انصاف نیچے جائے گی. انہوں نے کہا الیکشن جتنے ڈیلے میں جا رہے ہیں پاکستان تحریک انصاف کو اتنا فائدہ ہو رہا ہے. اس کی وجہ کیا؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کی مقبولیت اوپر جا رہی ہے اور یہ سیاسی جماعتیں ایکسپوز ہوتی جا رہی ہیں کہ جو کچھ نواز شریف اور شہباز شریف کے متعلق فلاں سپیڈ پنجاب سپیڈ وہ 4 مہینے کے اندر ایکسپوز ہو کے رہ گیا. میں تو اللہ کا شکر ادا کرتا ہوں کہ دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو گیا ہے. پھر انہوں نے کہا کہ نیوٹرلز کو غلط بتایا جا رہا ہے, یہ عوام نے فیصلہ کرنا ہے, نیوٹرلز نے اپنی کورس کریکشن کرنی ہے. یہ خان صاحب کے الفاظ سے, تو جس کا مطلب یہ ہے کہ خان صاحب نے کہا کہ ہم نے کسی کے اوپر کوئی دباؤ نہیں ڈالا اور اپنی سارے معاملات کے اوپر خان صاحب نے بڑی کلیئرٹی کے ساتھ, اور پھر انہوں نے عمران ریاض کی مثال دی, ارشد شریف صاحب کی مثال دی اور کہا کہ ان کی جو ریٹنگ ہے وہ آسمانوں کے اوپر جا رہی ہے. تو ان کا کوئی موازنہ نہیں ہے. آج بڑی تسلی کے ساتھ, ایسا نہیں تھا کہ سارے اچھے سوال خان صاحب سے ہوئے جس میں آپ یہ کہیں کہ آپ بڑے اچھے ہیں, آپ نے بڑی اچھی حکومت کی ہے. خان صاحب نے کچھ غلطیاں بھی مانی, ان سے بہت سخت سوال ہوئے, انہوں نے بڑے مسکراتے ہوئے اس کا جواب دیا. پہلا انہوں نے جو غلطی مانی وہ 2018 کے ٹکٹس تھے. ان کا سارے ٹکٹس میں نے نہیں دیے,
مثال کے طور پر سینٹرل کے اندر مسائل ہوئے, سرگودا کا اسپیشل نام لیا, ان کا اگر میں ٹکٹ سارے خود دیتا تو ہمیں یہ دوسری پارٹیز کے اوپر ریلائی نہ کرنا پڑتا. اس بار سارے ٹکٹس دوں گا, اور اس بار پاکستان تحریک انصاف پہلے سے زیادہ. خان صاحب کانفیڈنٹ تھے, ان کا کشتیاں جلا چکا ہوں, آخر تک لڑائی کروں گا, مقابلہ کرنا جانتا ہوں, اور عوام جو ہے ان میں شعور آ چکا ہے, اور جب عوام کسی کے ساتھ اس کو شکست نہیں دی جا سکتی. بنی گالہ سے مجھے اجازت دیجیے گا, خدا حافظ.